हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खुड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज सुप्रीम कोर्ट ने कराची के शाहज़ेब कत्ल के मुकदमे से मुताल्लिक़ अज़ खुद नोटिस की समाअत की, जिसमें उन्होंने शाहरुख जतोई जो हैं और उस समय 3 मुलज़िमान जो शाहज़ेब कत्ल केस के थे उनकी जो ज़मानत हुई थी सिंध हाई कोर्ट की जानिब से उसको कलअदम करार दिया है और साथ ही ये मुकदमा दोबारा सिंध हाई कोर्ट को भेजा है कि आप 2 महीने में एक नया बेंच बनाकर इन अपीलों का फ़ैसला करें। वाज़ेह रहे कि केस 2012 का है, उस वक्त से ख़ासी इसके ऊपर जो है मीडिया में भी बात हुई, हेडलाइंस भी बनी कि किस तरीके से शाहरुख जतोई ने शाहज़ेब को कत्ल किया और उसके बाद जो भी जिस तरह पहले वो मुल्क से बाहर चले गए, फिर उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया, फिर उनको वापस लाया गया, फिर वो जेल में रहे और किस तरह शाहाना ज़िंदगी बसर करते रहे उसकी भी ख़बरें आईं। गुज़िश्ता साल नवंबर में उनके ऊपर से अचानक दहशतगर्दी की जो दफ़ात हैं वो ख़त्म की गई, जिससे उनकी ज़मानतों का जो रास्ता है वो हमवार हुआ और फाइनली उनकी ज़मानत भी हो गई। मगर सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट के इस फैसले के ख़िलाफ़ कुछ इंसानी हकूक़ के कारकुन जिनमें जिब्रान नासिर थे, आफिया बिल्कुल, और क्या फ़हीम ज़मान, नज़िया सैयद, ये लोग सब गए सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने पटिशन फ़ाइल की और आज सुप्रीम कोर्ट ने जो सिंध हाई कोर्ट का फ़ैसला है उसको तब्दील करके उसको सुओ मोटो में तब्दील किया और सिंध हाई कोर्ट के फैसले को सेट असाइड कर और ये जो पिटीशन थी इनको सुओ मोटो में तब्दील किया है। मजीद जो है एक तो ऑब्जर्वेशन दी गई चीफ जस्टिस की जानिब से कि ज़मानत पे जो रिहाई है वो खिलाफ कानून है और इसके अलावा ECL में भी उनके नाम डालने का हुक्म दिया गया है और बहुत मज़ेदार चीज़ें उन्हें चारों को शाहरुख जतोई, सिराज तालपुर, सज्जाद तालपुर और मुर्तज़ा लाशारी को गिरफ़्तार करके अब सिंध पुलिस के ज़ाहिर है उनको हवाले किया जाएगा। फिर साकिब निसार ने ये भी कहा कि जो आर्टिकल 187 है आइन का, उसके तहत इंसाफ की जो फराहमी है वो अदालत का फ़र्ज़ है। फिर उन्होंने सवाल उठाया कि क्या दहशतगर्दी के केस में कोई समझौता काबिल कबूल हो। अच्छा देखिए, एक बहुत बड़ा जो इशू इस केस में रहा है, जो शाहरुख जतोई के वकीलों ने बहुत अच्छी तरह से इस्तेमाल किया था कि क्या ये दहशतगर्दी का केस है या नहीं है। ठीक है, आपको याद होगा कि जब ये डिसीजन आई थी पिछले साल सिंध हाई कोर्ट की, तो इस पर भी हमने एक शो किया था और उसमें यही था कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद दहशतगर्दी को डिफाइन करने की कोशिश की है। जिब्रान नासिर जो मेन पिटिशनर हैं, वन ऑफ द पिटिशनर्स हैं, वो हमारे साथ आज मौजूद हैं। जिब्रान, फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रेचुलेशंस इज ड्यू। फ्रैंकली स्पीकिंग, जब आपने ये पिटिशन दायर की थी मुझे नहीं लगता था कि इसका कुछ होगा और मेरी ये सोचने की बुनियाद ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही एक ऑब्जर्वेशन में कहा था कि जी दहशतगर्दी को भी डिफाइन कर लेना चाहिए, हर वाक़या, हर कत्ल जितना भी भयानक हो वो दहशतगर्दी में नहीं जाता। तो आज क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट का ज़हन तब्दील कैसे हुआ इस केस में? सर पहले तो मैं आपको ही मुबारकबाद दूंगा और पूरे पाकिस्तान को दूंगा, चूँकि हमने माशरे का मुजरिम पकड़ा है, कोई अपना ज़ाती मुजरिम नहीं पकड़ा, चूँकि दहशतगर्दी का फेल था। और हम जब सुप्रीम कोर्ट गए थे अपील लेके, तो हम भी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के मद्देनज़र ही गए थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 5 मेंबर बेंच बना के, लार्जर बेंच बना के काशिफ अली केस में बहुत वाज़ेह बता दिया था कि क्या दहशतगर्दी के ज़ुमरे में आता है कि क्या नहीं आता। मगर उससे भी पहले जो बड़ी बहस थी, जो आज ज़ेर बहस रही, जिस पर शायद लतीफ़ खोसर साहब सेटिस्फाई नहीं कर सके कोर्ट को, वो ये थी कि जब शाहरुख जतोई के केस के अंदर अज़ खुद नोटिस लेते हुए इफ्तिखार सऊदी साहब ने 2013 में ये तय कर दिया था कि इसको इंसानी दहशतगर्दी के तहत ट्राई किया जाएगा, और फिर 2013 में सज्जाद अली शाह और एक और जज साहब ने डिवीजन बेंच में दोबारा 5 पेज का जजमेंट दिया कि दहशतगर्दी का ही अमल है। तो क्या 2017 में 4 साल बाद एक और डिवीजन बेंच, उसके पास क्या ये पावर, अथॉरिटी और मिजाज रखती है कि वो सुप्रीम कोर्ट का गुज़िश्ता फैसला इसी मुद्दे के ऊपर ही नज़रअंदाज कर दे? तो उनके लिए ये सिर्फ फौजदारी का नहीं, एक आइनी मसला था, और यहाँ पे आके उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता, इसलिए फैसला भी कलअदम करार दिया गया। और जैसे हालात मौजूद थे इस केस में 27 नवंबर को, 28 के फैसले से पहले वहीं पे रिवाइंड करके पोजीशन आ गई है। मेरिट्स पे अब ये केस डिसाइड होगा, टेक्निकल पॉइंट्स पे कि टेररिज्म थी कि नहीं थी बहस नहीं होगी, और जो बेल इनको मिली थी उस फैसले के नतीजे में वो भी नलिफाई हो गई, इसलिए दोबारा गिरफ्तार भी हो गए। और जाहिर है कि क्योंकि अब ये ATC के पास जाएगा एंड टेररिज्म क्लॉजेस वापस आ गए हैं, तो किसास दियत और माफी का सिलसिले कभी इशू नहीं है। जिब्रान के इस केस में बार-बार
جو ہے دیت کا ذکر ہوتا رہا کہ کچھ ایسی رقم دی گئی ہے اور سپریم کورٹ تک بھی یہ بات پہنچی. آپ کیونکہ فالو بھی کرتے رہے ہیں, کیا یہ کبھی کنفرم ہو پایا؟ کیونکہ شاہ زیب کے والد نے ڈینائی کیا کہ دیت نہیں دی گئی, لیکن یہ بات بار بار آتی ہے سامنے. معاف تو کیا لیکن پہلے تو بتا دوں کہ کیس دوبارہ ATC میں نہیں جائے گا. ATC تو ٹرائل کنکلوڈ کر چکی ہے. دہشت گردی کے دفعات کے تحت جو اپیل پینڈنگ تھی سپریم ہائی کورٹ میں وہی کنٹینیو ہوگی. جہاں تک کہ بار بار معافی اور دیت کی بات ہو رہی ہے, آسان لفظوں میں یہ سمجھا دیتا ہوں کہ بحث ہو رہی ہے کہ لڑکے کی ماسٹرز کی ڈگری جعلی ہے کہ اصلی. ہم تو یہ بحث کر رہے ہیں کہ اس کا بیچلرز ہی جعلی تھا. اگر آپ ATC کی دفعات لگا دیں گے تو معافی نامہ ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا, دیت ہوئی تھی, ریلیونٹ بن جاتا ہے. ہم تو پوائنٹ A پہ آ رہے ہیں, پوائنٹ B پہ بحث چل رہی ہے. اچھا جبران, اس کی لیگل پوائنٹس پہ تو کافی بات ہوئی ہے. آج آپ بھی کورٹ میں موجود تھے, لطیف کھوسا صاحب بھی کورٹ میں موجود یار تھے. مجھے ویسے سب سے انٹرسٹنگ جو ہے نا جی وہ آپ پتہ نہیں کیا, اور آپ اور جبران خوش باتیں کریں. لطیف کھوسا, میں کہاں جا رہا ہوں, لطیف کھوسا پہ ہی آ رہا ہوں نا سر. لطیف کھوسا کا ہی دن تھا. اگر آپ مطلب اچھی بوٹیاں اپنی پلیٹ میں رکھ لیتے ہیں پہلے سے تو اس میں مطلب میری غلطی تو نہیں ہے. نہیں, آپ پہلے ہڈیاں چن لیں, اس کے بعد میں سر بالکل. میں BBC کی رپورٹ پڑھا تھا, اس میں بڑی مزیدار بات تھی. انہوں نے شاہ رخ کی جانب سے چیف جسٹس سے پوچھا, یار آپ کے موکل نے وکٹری کا جو نشان بنایا تھا ابتدائی دنوں میں, کیا یہ عدالت اور ریاست کا مضحکہ اڑانے کے برابر نہیں تھا؟ تو اس سے پہلے کہ لطیف کھوسا اس کا جواب دیتے, شاہ رخ جتوئی اٹھا, کہنے لگا سائیں وہ بچپنا تھا. اور پھر لطیف کھوسا نے کہا کہ بھائی آپ تو بیٹھ جائیں. اچھا, لطیف کھوسا کے جو دلائل تھے, عدالت کو سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ مسترد کرنے کی درخواست قبول نہیں کرنی چاہیے تھی. اگر سویلین پیٹیشنرز کو فوجداری مقدمے کی اپیل میں شامل کیا جاتا ہے تو اس سے نظام انصاف کو دھچکا لگے گا. ایک دلیل تو ان کی یہ تھی. جبران کیونکہ وہاں پہ تھے, ہم ڈائریکٹلی ان سے ہی پوچھ لیتے ہیں کیونکہ ان کی بھی 2-3 ٹویٹس آئی ہیں اس کے اوپر. تو جبران آپ مجھے بتائیں, آپ دیکھیں آپ بھی یو آر اے لائر بائی ٹریننگ, اور ظاہر ہے کہ وکیل کا کام ہے اپنے کلائنٹ کو ڈیفینڈ کرنا, لیکن ڈیفینڈ کرنے کے بھی بڑے طریقے ہوتے ہیں نا جی. ان سے تو لطیف کھوسا کے بارے میں نہ پوچھیں نا, یہ تو دوسرے فریق ہیں نا. اچھا, ان سے نہ پوچھے, چلے پھر آپ ہی بتائیں. اچھا, ان کا لطیف کھوسا نے کہا کہ ان کا جو موکل ہے کیا ایمان سے ڈیفینس ہے, اس کو 5 برس کال کوٹری میں رکھا گیا. وہ عرصہ بھول گئے جس میں وہ ہاسپٹلز وغیرہ میں بھی رہا ہے مختلف. اچھا, کال کوٹری تشدد کیا گیا. ہم لوگوں نے غالباً پرتعیش کمرہ ومرہ پتہ نہیں کوئی اس طرح کی چیزیں چلائی. جیل میں بھی وہ چل بھی رہی ہیں, ان کو ساری فیسلٹیز تھیں, اس کی ویڈیوز. لیکن انہوں نے کہا تشدد کیا گیا, حتیٰ کہ اس بچے کو امتحانات میں شرکت کی بھی اجازت دی گئی جیسے وہ کوئی خطرناک مجرم ہے. اچھا, بقول لطیف کھوسا, وقوعہ کے وقت شاہ رخ اور سراج تالپور کے پاس پستول ضرور تھے مگر انہوں نے ہوائی فائرنگ کی. ان پہ الزام ہے کہ انہوں نے اسے قتل کیا. چیف جسٹس نے کہا کہ یہ الزام نہیں, یہ حقیقت ہے. لطیف کھوسا نے کہا اچھا, تو پھر ان کے موکل کو متاثرہ شخص سے ہمدردی تھی, لہٰذا اس نے متاثرہ خاندان سے معافی بھی مانگی اور دیت کی رقم بھی ادا کی. یہ بھی کہا ہے کہ ان کو اس لیے پنش کیا گیا ہے کیونکہ یہ امیر گھرانے کے ہیں. اور مقتول جی DSP کا بیٹا تھا اور میرے موکل کو پہلے اسی نے تھپڑ مارا. جی بالکل, یہ ڈیفنس ہو رہا ہے. بالکل, اور تو ڈیفنس تو بڑی مزیدار ہے. ڈیفنس کے ساتھ جبران آپ نے آج ایک ٹویٹ کی تھی جو کافی انٹرسٹنگ ہے. ڈیفنس تو اپنی جگہ, لطیف کھوسا نے اٹیک بھی کیا, میرے خیال ہے ڈائریکٹلی آپ پر اٹیک کیا ہے, اور بیسکلی آپ کی محب الوطنی پر سوال اٹھایا گیا ہے, اور کچھ فوٹیج شاید ایک چینل کی, جی ایک نجی چینل جس کی جعلی ڈگری کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے. اپنے منہ سے بولتا ہے, اپنے منہ سے بولتا ہے, بالکل. ان کی کچھ فوٹیج انکلوڈ کرنے کی کوشش کی ہے, وہ فوٹیج ہمارے پاس بھی ہے. ایک اس کی جھلکی پہلے ہم ذرا سنا دیتے ہیں کہ یہ چینل جبران کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. اب ان کا لیٹسٹ کارنامہ یہ ہے جبران ناصر کا کہ انہوں نے شاہ رخ جتوئی کی رہائی پر ان کو ضمانت ملنے پر سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے اور کہا ہے کہ دہشت گردی کی دفعات دوبارہ شامل کی جائیں. تازہ مثال لے لیجئے نا, جب عدالت نے فیصلہ سنا دیا, جو لڑکا مرا تھا اس کے گھر والوں نے دیت قبول کر لی, صلح کر لی, مذاکرات کامیاب ہو گئے, بات ختم ہو گئی. جب دیت ادا, خون بہا ادا,
तो फिर अपील करना और सिविल सोसाइटी की तरफ से खड़े होना ये इस्लामी कानून के खिलाफ जाने के बराबर है। इस्लामी कानून के खिलाफ जा रहे हैं, मतलब गद्दारी का तो एक और इल्ज़ाम लगाया है यहाँ पर, तो दीन वाली गद्दारी का तो 115वीं दफ़ा इल्ज़ाम लगाया उन्होंने इस चैनल ने, सिर्फ इन पर। अगर आप ओवरऑल बताया जिब्रान ये तो जिब्रान ये क्या, ये एक्चुअली ये बात ये ऐसा ही हुआ है कि लतीफ़ खोसा ने एक्चुअली इस चैनल की फुटेज एज एविडेंस अगेंस्ट यू डालने की कोशिश की है सुप्रीम कोर्ट के सामने। सर, जब से हमने ये पिटिशन फाइल की है, एक चैनल को बहुत खसूसन तकलीफ़ हुई है और 2-3 उन्होंने इल्ज़ामात रिपीट किए हैं। मेरी हुब्बुल वतनी के हवाले से इंडियन फंडिंग के इल्ज़ामात लगाए जिसकी शवाहिद पेश नहीं किए। कश्मीर के ऊपर से मेरे जो है एडिट करके क्लिप्स जो हैं मुतनाज़ा व्यूज़ चलाए हैं, और मज़हब के हवाले से। तो आज जब लतीफ़ खोसा साहब ने ये लोकल स्टैंड पे बात कर रहे थे कि सिविल सोसाइटी के कौन से कारकुन आगे हैं, इनको क्या कहते हैं लेना देना इस केस से, तो बाकायदा मेरा नाम लेके जो है उन्होंने भारतीय फंडिंग की, भारतीय एनजीओ के साथ काम करने की, कश्मीर मुतनाज़ा व्यू, मतलब कि वही उस चैनल का जो है जिस चैनल की आज फैसले के बाद बोलती बंद हो गई है, उस चैनल की फुटेज का स्क्रिप्ट पढ़ रहे थे। और फिर उन्होंने कहा कि मैं ये सीडीज भी जमा कराना चाहता हूँ, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा आप ना कराइए। हमने और मेरे वकील ने पहले फैसला किया हुआ था कि हम इस तरह के चीप टैक्टिक्स से डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे, मगर एक ऐसा इंसान जो कि बहुत सीनियर पॉलिटिशियन है, साबिक गवर्नर है पंजाब का, देखिए कानून हर इंसान को फेयर ट्रायल का हक देता है। वर्स्ट से वर्स्ट तरीन भी दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर हो, उसको बड़े से बड़ा वकील डिफेंड कर सकता है, उसका आईनी हक है। मगर दलाइल कानून पे रखते, ज़ातियात पे ना आते। मगर हमारे लिए कोई ये नया नहीं है, ना ये पहली बार था, ना ये आखिरी बार होगा। हम इसमें तैयार हैं। हम सिर्फ आवाम को ये पैगाम देना चाहते हैं इस केस के ज़रिए कि ये केस तो पहला मरहला था। हमारे सामने इस वक्त आप देखें, अल्लाह माफ़ करे, हालात मुल्क के बेहतर करे, नकीब का केस है, इंतज़ार का केस है, जाफर ज़ुबैरी का केस है, मशाल के केस का अभी तक फैसला नहीं आया, कोहाट में केस हो गया, मर्दान का केस है, कसूर का केस है। ये सिर्फ वो है जो मीडिया में नुमाया मैं उंगलियों पे गिनवा रहा हूँ। न जाने कितने केसेस हैं जहाँ पे लीगल एड की ज़रूरत है, जहाँ पे सिविल सोसाइटी को आगे बढ़ने की ज़रूरत है, जहाँ कहा जाता है रियासत के 4 सतून है, मुकन्नना, अदलिया, हुकूमत और अब मीडिया। तो इन सतूनों में जो सीमेंट है वो आवाम है। आवाम इस चीज़ को रियलाइज़ करे। कोई अगर सतून डगमगा रहा है तो उसकी गिरफ्त पक्की करे, उसको अपनी जगह पे खड़े रहे, उसको अपनी जगह पे महदूद भी करे और सही से उसका काम भी ले और बाइख्तियार अपने आप को महसूस करें। लाचार मजलूम आवाम अपने आप को महसूस ना करें। पावर इज़ इन यूनिटी, पावर इज़ इन एक्शन। बिल्कुल। जिब्रान, सॉरी, वन फाइनल क्वेश्चन। दोबारा वही आपकी मीडिया कवरेज पे बात करूंगा कि यार देखिए, हर चैनल पाकिस्तान में, हर मीडिया ग्रुप की स्टैंस इस केस पर एक ही है, ठीक है, कि इंसाफ होना चाहिए और एक बहुत ही टेरेबल क्राइम। आपसे तो वैसे ही जो क्लिप हमने चलाया जिस चैनल का, आप से तो वैसे ही वो ज़्यादा खुश नहीं, बहुत प्यार करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। शाहरुख जतोई के साथ क्या इनकी हमदर्दी है, ये मुझे समझ नहीं आ रही है। आपको कुछ पता है इसके बारे में? सर, ना ये मेरा कंसर्न था, ना ये मेरा कंसर्न है। मैं बस शुक्रगुजार हूँ कि इल्ज़ामात लगाते हुए उन्हें तस्वीरें अच्छी लगा दी थी। चलें, नॉट बैड। बहुत शुक्रिया, आपने बात की। और एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। और आपको पता है कि गुज़िश्ता माह बेगुनाह पुलिस एनकाउंटर में मारे जाने वाले नकीब महसूद के बारे में कराची में तो जिरगा जारी ही है। आज इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के सामने सैकड़ों लोगों ने वहाँ पर भी मुजाहरा किया और कहा कि नकीब को कत्ल करने वाले जो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं, मलीर के SSP राव अनवार जो अब तक रोपोश हैं, उनको पकड़ा जाए और इंसाफ किया जाए नकीब की फैमिली के साथ। आज सुमोटो हियरिंग भी थी। आज सुमोटो हियरिंग भी थी जिसमें सिंध के IG AD ख्वाजा वहाँ पेश हुए और उन्होंने कहा जी हम पूरी कोशिश कर रहे हैं पकड़ने की। साथ ही उन्होंने ये बात भी हुई कि व्हाट्सएप कैसे वो बात कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि सिंध की पुलिस के पास फ़िलहाल ये फैसिलिटी नहीं है कि वो व्हाट्सएप कॉल्स को ट्रेस कर ले। तो उस पर उन्होंने कहा अदालत उज़्मा को और जजेस को कि हमें जो दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनसे कहा जाए कि हमारे साथ कोऑपरेट करें ताकि हम जो है फिर उनको आइडेंटिफाई कर सकें कि वो कल वो कहाँ हैं। मीडिया के लिए भी कुछ हिदायत है कि अब से राव अनवार का कोई इंटरव्यू या स्टेटमेंट नहीं चलाएंगे, विच इज़ फाइन। मुझे एक बात बताओ, ये जो एपेक्स कमेटी है या जो एंटी टेररिज्म अथॉरिटी है, इसके तहत
مختلف ایجنسیوں اور پولیس کا اس میں کوارڈینیشن نہیں ہوتا کہ جس کے پاس جو ڈیفیشنسی ہے وہ باقی ایجنسیوں سے مدد لے سکتی ہے، اس کے لیے کورٹ وایا کورٹ ہی کیوں آنا پڑ رہا ہے؟ میں یہی تو میں نے آپ کو یاد ہے بتایا تھا کہ پرسوں رات کو جب انہوں نے چھاپا مارا تھا راؤ انوار کے لیے، کراچی پولیس سے ایک ٹیم گئی تھی، اسلام آباد پولیس کو پتہ نہیں تھا. اگر آپ بتا کر کے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کر کے، حالانکہ اب یہ جو ہے آئی بی کے پاس بھی یہ فیسلٹی ہے اور آئی ایس آئی کے پاس بھی یہ فیسلٹی ہے واٹس ایپ، اور یہ ڈان کی خبر والا جو معاملہ ہوا تھا اس میں باقاعدہ جو ہے وہ دیے گئے تھے واٹس ایپ کے میسیجز بطور ثبوت. تو وہ ڈائریکٹ ایجنسیوں کے پاس کیوں نہیں؟ کوئی میکینزم نہیں ہے کیا؟ لگتا تو نہیں ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ نیکٹا ابھی تک نکٹا ہی ہے. تو وہ کاغذ پہ بہت میکینزمز ہیں، امپلیمنٹ ہوتی نہیں. ایپیکس کمیٹی تو بہت بڑی بات ہے یار، یہ تو بالکل ایک لوکل لیول پر ہو سکتی ہے. تو اب عدالت سے کہہ رہے ہیں جناب ہمیں جن کے پاس فیسلٹی ان سے فیسلٹی دلوائیں. ہاں یہی نا. اب جیسے مطلب آپ تو انٹر ڈپارٹمنٹ کوآرڈینیشن کی بات کریں، یا تو ایک صوبے کی پولیس دوسرے صوبے کی پولیس سے بات نہیں کرتی. صحیح بات ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھا ایک اور بات بھی بڑی چل رہی تھی صبح سے اچانک، ظاہر ہے اب میڈیا کو بھی خبر چاہیے، کچھ نہ کچھ نکالنا ہے، تو ایک چینل نے خبر دے دی کہ بھائی کوئی دیت کے معاملات طے ہو رہے ہیں نقیب محسود اور اس کی فیملی کے ساتھ. تو اس پہ پھر ان کے والد صاحب کو آنا پڑا اور انہیں بتانا پڑا کہ خدا کے لیے مطلب ہمیں صرف انصاف چاہیے، ہم دیت کے مسئلے پر نہیں جا رہے. سن لیجئے والد نے کیا کہا نقیب محسود کے. معاملہ یہ میرے بیٹے نے سپریم کورٹ کو دیا ہے، یہ میرے پیچھے گاؤں کرتا ہے یہ میڈیا والا پپریگنڈے. یہ پپریگنڈے عام نہیں مانتا، یہ میرے ساتھ کچھ ملا آنا، یہ میرے اپیل ہے کہ میرے پیچھے ایسا پپریگنڈا کرو مت. یہ میرے بیٹے کا سودا بازی پورا پاکستان پر نہیں ہو سکتا ہے. یہ میرے بیٹے شہید ہے، اس کا سودا بازی کسی کے ساتھ نہیں کرتا. آپ لوگ میرے ساتھ یہ سب پپریگنڈا مت کرو، یہ تمہارے سب جھوٹ جو بنیاد عام بولتے ہیں. آپ نے ان کے والد کی بات سنی تو میرے جتنے میڈیا والے بھائی ہیں خدا کے لیے ایسی ایکسکلوسو نہ لایا کریں جو بعد میں جو ہے جو نہ صرف فیملی کے لیے تکلیف کا باعث ہو، نہ صرف فیملی کے لیے تکلیف کا باعث ہو. آپ نے ان کے والد کی آواز میں دیکھا کہ مطلب وہ کس قدر جذباتی ہو رہے تھے. مطلب دوسری بات یہ بھی ہے کہ تصدیق کرنا کتنا مشکل ہے. ہاں آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو صرف فون کال کرنی ہے، ان سے پوچھنا ہے. اور دوسری بات ہے کہ اگر وہ چاہے جو بھی کہیں، خبر کا ایک اصول بھی ہوتا ہے کہ آپ پوچھیں ورژن کیا ہے. سمپل بات ہے، اس میں کوئی حیران کن بات نہیں ہے. نقیب اللہ کے والد صاحب نے ایک اور بات بھی کی ہے جو شاید اس کلپ میں نہیں ہے. انہوں نے کہا تھا کہ جی اگر مجھے میرے بیٹے کے ایک بال کے بدلے 1 ارب روپے بھی دیے گئے مجھے قبول نہیں. مجھے مطلب ظاہر سے یار کسی کے بیچارے کا اگر جوان بیٹا مارا جائے، وہ آپ کم از کم اس سے پوچھ تو لیں گے کوئی ایسی بات ہو رہی ہے یا کنکریٹ اگر اطلاعات ہیں تو اس پہ کر لیں. ایسے تو آپ کسی فیملی کو جو ہے تکلیف ہی دے رہے ہوتے ہیں. اور نہ ہی یہ کوئی ایسی بریکنگ نیوز ہے کہ جیسے کوئی جو ہے اس سے کوئی ہنگامہ مچ جائے گا. بہرحال تو راؤ انوار صاحب آپ دیکھیں سپریم کورٹ نے 10 دن کی آپ کہا ہے اور سندھ پولیس نے بھی کہا ہے کہ جی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں سے پکڑ کے لے جائیں گے وسعت صاحب. اچھا ایک اور تلوار بھی ہے انوار کے ساتھ کے اوپر، چھوٹی ہے کمپیئر ٹو مرڈر چارجز، لیکن سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر یہ نہیں پیش ہوتے تو ان پر کنٹیمپٹ آف کورٹ چارجز لگیں گے. راؤ انوار پہ چھوٹی بات ہے، لیکن ون مور تھنگ اور بریک کے بعد ہم بات ہی کریں گے ہاشمی پر اور کنٹیمپٹ آف کورٹ پر. تو ابھی آپ دیکھیں ہیڈ لائنز اور ہم آتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. آج سپریم کورٹ کے ایک 3 رکنی بینچ نے مسلم لیگ نون کے سینیٹر نہال ہاشمی کو توہین عدالت کے الزام میں سزا سنا دی، 1 ماہ قید اور 50,000 روپے جرمانہ. 3 ججز کا یہ بینچ تھا. جسٹس آصف سعید 5 سال کی نااہلی، 5 سال نااہلی بھی ہے. میں تھوڑا کنفیوز اس لیے ہو جاتا ہوں، جب آپ کنوکٹ ہو جاتے ہیں تو آٹومیٹیکلی نااہلی ہو جاتی ہے، لیکن اس میں 5 سال جو ہے اس میں چلو مدت دی ہے تو شاید وہ رعایت ہی سمجھی جائے، کیونکہ یوسف رضا گیلانی کو جب دی گئی تھی تو وہ ٹل دا رائز آف کورٹ دی گئی تھی. لیکن کیا یہ بات درست ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے بعد یہ توہین عدالت کی سزا پانے والے دوسرے پارلیمنٹری؟ جی بالکل. اچھا ایگزیکٹلی، وہ وزیر اعظم تھے اس لیے وہ بھی ایک بڑی خبر تھی.
مسلم لیگ نون کے سینیٹر نے جو ہے پاناما کیس کا فیصلہ آنے کے بعد خاصی ایک متنازع تقریر کی تھی جس میں انہوں نے ججز کو نہ صرف دھمکیاں دی تھی بلکہ کہا تھا کہ آپ کو کہیں پناہ نہیں ملے گی. کورٹس ہیں اگر سینسر نہ ہو تو سر سینسر کا ایک تھوڑی کنفیوژن ہے کیونکہ اب مطلب کافی چینلز پر یہ کلپ باقاعدہ چل رہا ہے نہال ہاشمی کا, ہم نہیں چلا رہے لیکن آپ بالکل بیان کر سکتے ہیں. جرنلسٹکلی تھوڑا سا میں اس لیے وہ ہوں کہ جن ریمارکس پہ سپریم کورٹ کنٹیمپٹ قرار دے چکی ہے کیا ہمیں وہ دہرانی چاہیے اور کیا ان کو دہرانا کنٹیمپٹ ہے؟ بہرحال آپ پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ کو ریزرویشن ہے تو میں نہیں دہراتا. نہیں کلپ چلانے پر ریزرویشن ہے, آپ بے شک یہ دہرا سکتے ہیں. وہ تو بہت لمبا بیان ہے اور انہوں نے اپنے فیصلے میں بھی ظاہر ہے کہ اس کو وربیٹم دیا ہے, تو اس لیے میرا خیال ہے نہیں بالکل. تو 28 مئی 2017 کو انہوں نے فرمایا تھا کہ جو تحقیقات کر رہے ہیں ان سے حساب لیا جائے گا. کل تم ریٹائر ہوگے تو تمہارے خاندانوں پہ اس ملک کی زمین تنگ ہو جائے گی. تم پاکستان کے ضمیر نواز شریف کی زندگی مشکل بنا رہے ہو, پاکستانی قوم تمہاری زندگی مشکل کر دے گی. اچھا یہ کہہ دیا انہوں نے, بالکل کہہ دیا. آج کا جو فیصلہ ہے اس میں 3 رکنی آپ نے بتایا بینچ ہے, آصف سعید کھوسا, سجاد علی شاہ اور جسٹس دوست محمد. جسٹس دوست محمد نے اس فیصلے میں اپنی رائے محفوظ رکھی یہ کہہ کے کہ جی ایبسٹین کیا ہے بیسیکلی. پہلی دفعہ ہے کہ ڈسینٹ نہیں کیا بلکہ ایبسٹین کیا ہے. اچھا ایبسٹین کی کوئی امپورٹنس پتہ نہیں؟ ایبسٹین کی کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ آج تک کبھی کسی فیصلے میں ایسا ہوا ہو کہ کسی جج نے اپنے آپ کو ایبسٹین کیا ہو, ججمنٹ سے ڈسینٹ ہوتا ہے. آپ بینچ سے ریکیوز کر لیتے ہیں اپنے آپ کو, یہ سماعت سے پہلے. ریکیوز تو وہ تب ہوتا ہے جب جج فیل کرے. جب ججمنٹ پہ آپ آ جاتے ہیں تو شاید اگر انہوں نے یعنی ڈس ایگری بھی نہیں کیا اور ایگری بھی نہیں کیا تو وہ ہے کوئی ہوگا راستہ. اچھا بہرحال نہار ہاشمی نے اس سے پہلے عدالت کے سامنے غیر مشروط معافی مانگی تھی جو عدالت نے قبول نہیں کی 7 مہینے بعد. لیکن آصف سعید کھوسا نے آج کہا کہ وہ ایک شعلہ بیان مقرر ہیں مگر بدقسمتی سے اس بار انہوں نے غلط سمت میں آگ اگل دی. بالکل یہ انہوں نے اپنے فیصلے میں کہا. اچھا اب ظاہر ہے کہ کمپیریزن میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. خادم حسین رضوی کا نام ذہن میں آتا ہے آپ کے؟ ہاں وہ خاصی بالکل وہ تو روزانہ ہی تقریباً. دیکھیں اگر ہم آپ نے تو چلے ہم نے کلپ نہیں چلایا, آپ نے بتا دیا ہے. خادم حسین رضوی نے جو عدالت کے بارے میں بات کی ہے وہ تو ہم دہرا بھی نہیں سکتے, رائٹ. اچھا دوسری بات, اچھا اب یہ کلیئر ہو کہ میں نہال ہاشمی کو یہاں پہ قطعاً ڈیفینڈ نہیں کر رہا. انفیکٹ میں تو سمجھتا ہوں کہ بچت ہوئی ہے نہال ہاشمی کی, اور میں بتاتا ہوں آپ کو کیوں. کیونکہ یہ صرف کنٹیمپٹ نہیں ہے سر, یہ دھمکی ہے, یہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس, ٹھیک ہے. اور اگر ہم تھوڑے سے ہی ہسٹری کو ریوائنڈ کر کے دیں تو یہ ایمٹی تھریٹ بھی نہیں ہے, کیونکہ آپ کو یاد ہے 1997 میں سپریم کورٹ نواز شریف کے خلاف کنٹیمپٹ آف کیس ہیئر کر رہی تھی جب سپریم کورٹ پر باقاعدہ حملہ ہوا تھا. جب لا ہی کنٹیمپٹ کا ہے تو دوسری چیز لگ نہیں سکتی نا. کنٹیمپٹ کے لا میں میکسیمم میں یہی کہہ رہا ہوں کہ he is lucky کہ انسائٹمنٹ آف وائلنس اور تھریٹننگ ٹو کاز باڈیلی ہارم کے کیسز نہیں ہوئے. کنٹیمپٹ سننی ہونا تو فیض آباد کے دھرنے کی آپ ٹیپیں سن لیں, ہاں وہ ہے خالص کنٹیمپٹ اور روزانہ کی بنیاد. اچھا وہ صرف بس اس میں ایک اور بات بھی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے ابھی کہا نا کہ نہال ہاشمی نے کہا تھا ججز کو. نہال ہاشمی نے کبھی ججز کا لفظ استعمال نہیں کیا اپنی تقریر میں, ٹھیک ہے. اور انفیکٹ اسی ایمبیگوٹی کو ہی بعد میں استعمال کیا ہے مختلف ٹاک شوز میں کہ نہیں جی میں تو جے آئی ٹی کی بات کر رہا تھا, میں تو اس کی بات کر رہا تھا, میں تو اس کی بات کر رہا تھا. خادم حسین رضوی اس نے تو نام لے کے چیف جسٹس کا نام چیف جسٹس کا نام لے کے کیا. اچھا اب یہی ایک ایشو بنتا ہے, ٹھیک ہے. اگین جو نہال ہاشمی کو سزا دی گئی ہے, نو ایشوز ود اٹ. لیکن پھر ظاہر ہے کہ لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ جی اگر ان پر تو ان پر کیوں نہیں, اگر ان پر تو ان پر کیوں نہیں, نہیں. I mean this is a question, دیکھو because contempt اور suo moto دونوں کا ایک مسئلہ ہے. اس کے ساتھ ایک اور بات بھی تو کہی ہے نا کہ جن اہم بات ہے, مطلب یہ تو پریس ریلیز والی بات ہے یار, آگے بھی ہو گیا, کیا ہو گیا. ہاں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب جنہوں نے ججوں کو نظر بند کیا تھا ان کے خلاف کیوں نہیں توہین عدالت کی کارروائی کی گئی. اب بولیں, دیکھیں توہین عدالت اور suo moto میں ایک بنیادی مسئلہ ہے. It keeps growing,
ठीक है, और लॉजिकली ग्रो करता है। देखिए दोनों तरफ एक्टिविज्म बढ़ रहा है। नहीं बॉस, देखें आप ज़ैनब पर सो मोटो लें, बिल्कुल लें। लोग पूछेंगे आसमा पर क्यों नहीं लिया? आपने आसमा पर लिया तो लोग कहेंगे कि यार इससे पहले भी तो 6 केसेस थे, उन पर क्यों नहीं हुआ। नकीब पर लेंगे तो कहेंगे कि यार ये क्या पहला बंदा तो नहीं मरा एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग में, बाकियों पर नोटिस क्यों नहीं लिया। कंटेम्प्ट में भी यही है एक तरह से। अगेन आई एग्री विद द जजमेंट ऑन निहाल हाशमी, लेकिन ये तो एक सवाल पूछा जाएगा ना कि जी कि इन्होंने जो कहा वो बिल्कुल बुरा है। जो कच्ची कच्ची गालियां दे रहे हैं नाम लेकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, वो क्यों नहीं लिया? उस पर क्यों इतनी खामोशी है? और लेंगे अच्छा लेंगे एनिवर्सरी पे चलिए। ओहो इतने बेसब्रे क्यों हो जाते हो यार? तो ये देखिए अच्छा चलो, इंसाफ नजर भी आना चाहिए ना। अच्छा, और इंसाफ दूरबीन से अगर तेज रफ्तारी से जाएगा तो कैसे नजर आएगा? आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा, नॉर्मली जो होता है पहले ये होता था तौहीन अदालत में कि अगर मुल्जिम जो है माफ़ी मांग ले तो अदालत दया कर देती थी। और नहीं देखें इस पर अच्छा, इस पर काफी डिबेट हुई है, हमारी कॉलीग्स में भी डिबेट हो रही है इसके ऊपर। नहीं, इसमें इस फैसले में लिखा है मैं यही दोहराना चाह रहा हूँ 7 महीने बाद प्रोसीडिंग के 7 महीने बाद जब उन्हें लग गया कि भाई ये आफ्टर थॉट बिल्कुल फंस गया। पहले तो वो आए बाएं शाएं कर रहे थे ना, तो दैट इज नॉट एन अपॉलजी। तमाम फ्यूचर के जो भी अगर ऐसे लोग हैं जिनका दिल चाह रहा है तो बचने का तरीका ये है कि पहली पेशी में सीधे पाँव पड़। और मुझे सबसे ज़्यादा इमरान खान की अच्छी बात ये लगती है कि उन्होंने आज तक तौहीन अदालत नहीं की, वरना उनके खिलाफ भी कोई केस वेस तो हो ही जाता है। तौहीन पार्लियामेंट के तो कोई कानून नहीं। ताहिरुल कादरी साहब ने तो कपड़े भी डाले थे यार। जी, अब ब्रेक ले लीजिए। वेलकम बैक। आजकल जो लाइफ है हम सबकी बहुत ज़्यादा ही बिजी हो गई है। ऑफिस में टाइम देना पड़ता है, आखिरकार रोज़ी रोटी का मसला है। फैमिली को टाइम देना पड़ता है, फिर शादियां आ जाती हैं, फंक्शंस आ जाते हैं, सेमिनार्स आ जाते हैं। और कभी कभी बंदा सोचता है, और मेरे ख्याल सबने ही किसी ना किसी वक्त ये सोचा होगा कि यार काश मेरे कोई 1-2 वर्जन होते, मेरे 2-3 क्लोन होते। किसी को मैं मामू की बेटी की शादी पर उसको भेज दिया ऑफिस, वो चला गया फैमिली के साथ किसी और ने टाइम, और बंदा खुद आराम से सो रहा है अपने काउच पर। अच्छा, अब हो सकता है कि ये दिन भी अनकरीब हमें देखने को मिले कि हमारे क्लोन्स हो रहे हों। लेकिन इन द मीन टाइम एक जापानी कंपनी, क्योंकि ये जापानियों के ही काम हो सकते हैं, ने एक नई टेक्नोलॉजी इन्वेंट की है जिसको कमीलियन मास्क कहा जा रहा है। और पता नहीं क्यों लेकिन ह्यूमन ऊबर भी कहा जा रहा है। ऊबर जो टैक्सी सर्विस है, इसमें क्या होता है कि फर्ज करें कि आप किसी फंक्शन पर नहीं जा सकते, तो आप किसी और बंदे को भेजते हैं और उसके मुंह पर एक मास्क होता है जिसके सामने एक टैबलेट है, जैसे फेस टाइम या स्काइप पर आप नहीं इस्तेमाल करते, और आप वहां से वीडियो कॉन्फ्रेंस इन कर सकते हैं और ये आपकी जगह फंक्शंस पर जाएगा आपके लिए। इट्स वेरी वियर्ड, क्योंकि इसमें ये भी लोग कह रहे हैं कि जी आपके कद बुत का होना चाहिए। अगर आप स्क्रीन देखें तो बिल्कुल उसको वही कपड़े पहनाए हुए हैं, और ये है वीडियो स्क्रीन। किसी दिन मेरा जी नहीं चाह रहा तो मैं किसी टैबलेट वाले साहब को जरा हटके में भेज सकता। ये एग्जैक्टली मैं यही कहने चाह रहा था कि ये भी एक ऑप्शन है। क्या बात आप आगे बढ़े। हाँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। जापान में एक और भी इशू है कि लोग, एक तो फैमिली के लिए किसी के पास टाइम नहीं है, ठीक है, सब लोग काम कर रहे हैं, अपनी कंप्यूटर और डिवाइसेस में पड़े हुए हैं। मजहब से भी रुझान हटता जा रहा है, बेसिकली बुद्धिस्ट्स हैं। तो अब हुआ क्या कि पादरियों की शॉर्टेज हो गई है वहाँ पर, राहिबों की, जी मॉन्क्स की, जी बिल्कुल, कि जनाजे पढ़ने के लिए कोई नहीं बचा, शादी कराने के लिए कोई नहीं बचा, और जो डिफरेंट फंक्शंस होते हैं। लेकिन क्योंकि जापान के पास टेक्नोलॉजी है तो उन्होंने क्या सोल्यूशन निकाली? रोबोट प्रीस्ट्स और साइबर मौलवी। जी हाँ, साइबर मौलवी। और ये साइबर मौलवी आपके सामने ही है, इसको आप हायर कर सकते हैं, और जो भी ये शादी ब्याह और जो भी रसूमात हैं वो अब एक रोबोट करेगा। तो आप ये देखें कि मतलब अगर आपने फिरका चेंज करना है तो सिर्फ चिप लगाने की जरूरत होती है। ये भी एक बहुत बड़ी बात है। जी हाँ। तो एनीवे ये तो है जापान, और जापान आपको पता है टेक्नोलॉजिकल इनोवेटर ऑफ द वर्ल्ड है। हाँ, लेकिन हम भी
تھوڑا کچھ حد تک اس ریس میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اب ہم ہیومن اوبر اور روبوٹ پولیس تک تو نہیں پہنچے, ہم اوبر ٹیکسی تک تو پہنچے, اوبر ٹیکسی تک پہنچے ہیں, لیکن مطلب ٹو بی ریئلسٹک آلسو, آپ کو یاد ہوگا کہ بایونکس والوں کو ہم نے بلایا تھا, تو وہ بھی ایک ٹیکنالوجیکل میریکل ہے. سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ سائنس اور ٹیکنالوجی کا کلچر کیسے پیدا کریں گے. تو ایک ہم نے چیز دیکھی اور ہر ایک بار ہم نے اس کو کور بھی کیا ہے کہ سائنس فیئرز اور سائنس فیسٹیولز کی ایک ٹریڈیشن مزید بڑھتی جا رہی ہے. لڑکانہ میں بھی ہوا ہے, کراچی میں بھی ہوا ہے, اور ان قریب آپ کو پتہ ہے اسی ماہ تھر میں بھی ایک سائنس فیسٹیول. اچھا جی بالکل, میرے خیال 12, 13 اور 14 فروری کو, ایگزیکٹلی مجھے کنفرم نہیں ہے. پہلا تو ڈاکٹر صبر مبارک بند نے لگایا تھا نا وہاں پہ تھر کا فیسٹیول, اس سے کوئلے میں تار لگا کے بجلی پیدا کرنا, انڈر گراؤنڈ گیسیفیکیشن, اس کا پتہ نہیں کیا بنا, بس یہی بنا. ہاں بس ایک ویور نے بلکہ یہ بھی کہا تھا کہ یار تھر کول کا جو مسئلہ ہو رہا ہے نا کہ کیوں پلانٹس میں یہ یوز نہیں ہو سکتا, تو اس کے بارے میں بھی ایک رپورٹ کریں تو نہیں, ڈیفینیٹلی کرنی چاہیے. آپ دیکھیں ہم یہی دیکھتے ہیں نا کہ بار بار کوئی نہ کوئی واٹر کٹ والی ایشو آ جاتی ہے, اور آپ کے ٹاپ اینکر بھی اس کو ماننے لگ جاتے ہیں کہ جی بالکل ایسا ہے, پانی سے گاڑی چل سکتی ہے. بیسک پرابلم ہے لیک آف سائنٹیفک کلچر. اور میلے کی بات کر رہے تھے, میں بھی وہی میلے پہ ہی آنے والا ہوں. اور ابھی ہی لاہور میں ایک سائنس فیسٹیول ہوا ہے, تو اس کی کچھ کلپس ہیں ہمارے پاس, آپ وہ دیکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے. چلتا ہے پانی ننکی میں تم کو بہاریں دکھاؤں, چلو ساتھ میرے راتوں کے راہی, کہ راتوں میں سورج ہزاروں دکھاؤں. چلو ساتھ میرے راتوں کے راہی, کہ راتوں میں سورج ہزاروں دکھاؤں. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.